बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क की तमाम कुव्वतों ने कल बैठने का फैसला कर लिया है। इसके बारे में आपको आगाह करता हूं तफसील से। पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुस्तरद कर दिया है। यह भी वक्त आना था पाकिस्तान पे कि सुप्रीम कोर्ट फैसला देती है, वो फैसला आता है जो आइन में हू बहू लिखा हुआ है, उसको पाकिस्तान की पार्लियामेंट मुस्तरद कर रही है। कानूनी तौर पे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन दबाव डालने के लिए काम किए जा रहे हैं। इंतजार है कुछ जजेस की तरफ से मदद का, लेकिन वो आपको बाद में बताता हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए ये कितना बड़ा सिक्योरिटी रिस्क बन गए हैं, सिर्फ मैनिपुलेट करने के लिए, धांधली करने के लिए और साजिश करने के लिए, आपको उससे भी आगाह करता हूं। ये जो इजलास हो रहा है, ये पाकिस्तान के फैसले कर देगा। क्या फैसला करेगा कि पाकिस्तान ने किस तरफ जाना है। नून लीग की ये डिमांड है हाफिज से कि जजों को सबक सिखाओ, इमरान खान को सबक सिखाओ। जुर्रत कैसे हुई इलेक्शन मांगने की? कल हमें पता चल जाएगा कि कल के बाद डायरेक्शन क्या है। अगर इलेक्शन की तरफ मामला जाते हैं तो फिर हम ये मान लेंगे कि वाकई इदारे न्यूट्रल हो गए हैं, लेकिन अगर कल के बाद रुकावटें बढ़ना शुरू हो जाती हैं अचानक इलेक्शन के रास्ते में, तो फिर ये 100% यकीन हो जाएगा कि इदारे इस मुल्क में इलेक्शन के खिलाफ इस इंपोर्टेड हुकूमत के साथ खड़े हो गए हैं और आइन तोड़ने में उनकी पूरी मदद कर रहे हैं। याद रखें, इमरजेंसी लगाने की जो बात हो रही है, मुशर्रफ ने भी इमरजेंसी लगाई थी और 100% वही कहानी सुनाई थी जो अब ये लोग डाल रहे हैं। मैं आपको वो क्लिप भी सुनाने की कोशिश करता हूं कि किस तरीके से मुशर्रफ ने भी दहशतगर्दी का बहाना बनाया था इमरजेंसी लगाने के लिए। याद रखें, उसी इमरजेंसी पे मुशर्रफ को एक अदालत ने सजाए मौत दी थी और कहा था कि इसको घसीट के लाओ और इसको लटकाओ भाई। ये वही काम करने जा रहे हैं। दहशतगर्दी के हवाले से क्या बयानिया था मुशर्रफ रजीम का, और दहशतगर्दी और इस हवाले से जो बयानिया है मौजूदा पीडीएम रजीम का, जरा इसमें ममासलत देखिए। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी मेरी नजर में इंतहा पे पहुंची हुई है। खुदकश हमले पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं। इंतहा पसंद सीना जोरी से दंदनाते हुए पूरे मुल्क में घूम रहे हैं। मैंने इमरजेंसी डिक्लेयर की है। इस वक्त भी एक इमरजेंसी सूरत हाल से हम गुजर रहे हैं। मुल्क में दहशतगर्दी है। अभी कबला की मरवत में जो कुछ हुआ है, खून रेजी हो रही है, तो फिर ये फैसला जो है हमें तो कहा गया था वजारत दिफा को कि ये आप मुहैया कर सकते हैं। हमने कहा नहीं मुहैया किया जा सकता। मुल्क में बदअमनी है, सल्लाह ग्रुप है मुल्क के अंदर, रोजाना पुलिस के थानों पे हमले होते हैं। इलेक्शन कैंपेन में नहीं जा सकेंगे। क्या आपकी पुलिस में, आपके नीम फौजी इदारों में, आपके फौजी इदारों में इस वक्त इतनी सख्त है कि वो हर पोलिंग स्टेशन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी मुहैया कर सके? हमारी एक राय है कि इलेक्शन इस वक्त मुल्क को जो दहशतगर्दी के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से जो चैलेंजेस दरपेश हैं, उनका वो हल नहीं है। ये जी आपके सामने आ गया। मुशर्रफ भी यही दहशतगर्दी को बहाना बनाता है और इमरजेंसी लगाता है। वो इमरजेंसी गैर आईनी डिक्लेयर होती है बाद में। वो इमरजेंसी के ऊपर मुशर्रफ को सजाए मौत होती है। ये फैसला कर लें इन्होंने आर्टिकल 6 लगवाना है या नहीं। चीज को बहाना बना के इमरजेंसी का लफ्ज आप अगर साइड पे निकाल दें तो ये आइन को तो मुअत्तल ही कर रहे होंगे ना। आइन जब कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन कराने हैं और सुप्रीम कोर्ट ने स्पेशल ऑर्डर दे के थोड़ा आगे इसलिए कराया कि इलेक्शन शेड्यूल मुतासिर ना हो, वरना सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में लिखा है कि 90 दिन से आगे नहीं जा सकते। यही खैबर पख्तूनख्वा में होगा। अगर हाई कोर्ट में भी जाए तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्योंकि मौजूद है, हाई कोर्ट इसकी पाबंद है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला पाकिस्तान पूरे पे बाइंडिंग होता है। हाई कोर्ट पे भी होता है, निचली अदालतों पे तो होता ही होता है, पार्लियामेंट और हर तरफ होता है। कोई इदारा इससे इनकार नहीं कर सकता। तो इलेक्शन तो करवाने पड़ेंगे, और ई करें या ची करें, इन्हें इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। आसान हल क्या था कि पूरे मुल्क में इलेक्शन करवा लेते। अब ये कर क्या रहे हैं? ये जो मीटिंग हो रही है उसके हवाले से इरशाद भट्टी साहब ने कहा, मैं उससे अग्री करता हूं। इरशाद भट्टी साहब का कहना है कि पार्लियामेंट मुश्तरका इजलास, वफाकी काबीना के 2 इजलास, पार्लिमानी लीडर्स का इजलास, पीडीएम का इजलास, रोजाना नवाज शहबाज जरदारी मौलाना मरियम वीडियो लिंक की राब्ते और कौमी सलामती कौंसिल का इजलास, ये सब कुछ बदतरीन माशी, सियासी, आईनी, अदालती बुरानों के खात्मे के लिए नहीं, बल्कि इलेक्शन से बचने और 3 जजेस को सबक सिखाने के लिए है। मैं इससे पूरी तरह अग्री करता हूं। ये जो अभी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास भी इन्होंने बुला लिया है, जिसमें आर्मी चीफ होंगे, DGISI होंगे, एयरफोर्स चीफ होंगे, नेवल चीफ होंगे, इसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ होंगे, इसमें ये पीडीएम उनके सामने रखेगी जी कि जजेस को सबक सिखाना है और हमें इलेक्शन से बचाओ। अब ये मिलिट्री क़यादत ने फैसला करना है कि अवाम की अक्सरियत 90% अवाम एक साइड पे खड़ी है। मैं कहता हूं 99% खड़ी है, लेकिन हम एक कंजर्वेटिव एस्टिमेट भी लगाएं तो 90% अवाम अब एक साइड पे खड़ी है और वो इलेक्शन चाहते हैं।
کیا آپ عوام کی اکثریت کے اس طرح خلاف کھڑے ہو جائیں گے ان چوروں کے ساتھ؟ عوام کو دکھ ہی زیادہ ہے کہ آپ ان چوروں کے ساتھ کھڑے ہو گئے، یہ اصل دکھ ہے۔ تو فیصلہ کن دن ہوگا کل اگر تو ہلہ شیری مل جاتی ہے ملٹری قیادت کی طرف سے پی ڈی ایم کو، تو یہ ٹکرا جائیں گے ججز کے ساتھ، اور اگر کل ہلہ شیری نہیں ملتی تو یہ جھاگ کی طرح بیٹھ جائیں گے اور 10 تاریخ کو یہ فنڈ جاری کر دیں گے، کیونکہ 10 کو یہ فنڈ جاری نہیں کرتے تو 11 کو کارروائی شروع ہو جائے گی توہین عدالت کی، کیونکہ عدالت نے باقاعدہ کہا ہے کہ 10 کو آپ نے 21 ارب الیکشن کمیشن کو دینے ہیں۔ الیکشن کمیشن ریکویسٹ کرے یا نہ کرے، ڈزنٹ ایون میٹر نہ ہو، انہوں نے 21 ارب دینے ہی دینے ہیں۔ یہ نہیں دیں گے تو توہین عدالت لگے گی، سب سے پہلے تو وزیر خزانہ پہ لگے گی، اس کے بعد باقی لوگ بھی آئیں گے، پھر وزیر دفاع بھی آئے گا اگر اس نے سیکیورٹی دینے سے انکار کیا۔ تو یہ سارا کچھ ٹکراؤ ہوگا نہیں ہوگا، یہ فیصلے کل ہو جائیں گے۔ دیکھیں عمران خان کی حکومت بھی جانے والی تھی نا، تو نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہوا تھا، اس کے 3-4 دن بعد عمران خان کی حکومت چلی گئی تھی۔ یعنی سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ لازمی نہیں ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہو رہا ہے تو سب ایک پیج پہ کھڑے ہیں اور آئین توڑنے کے لیے تیار ہو جائیں گے اور سب کچھ، یہ ہمیں بعد میں پتا چلے گا۔ فی الحال حالات یہ ہیں کہ پورا ملک ایک سائڈ پہ کھڑا ہے اور پی ڈی ایم ایک سائڈ پہ کھڑی ہے، ایون ججز بھی الیکشن کی بات کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ 15 کے 15 ججز میں سے کوئی ایک بھی نہیں کہے گا کہ 90 دن میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے۔ وہ ٹیکنیکلٹیز کی بنیاد پہ تھوڑی پی ڈی ایم کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایسی ٹیکنیکلٹیز چلتی نہیں ہیں، کیونکہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندہ اب آئین بھی پڑھ لیتا ہے، قانون کی کتابیں بھی وہ پڑھ لیتا ہے، آن لائن ہر چیز مل جاتی ہے پی ڈی ایف فارمیٹ میں، تو اب تو کسی سے کوئی چھپا نہیں ہے، آپ جھوٹ تو نہیں بول سکتے۔ تو یہ تو چیز ہو گئی کلیئر۔ یہاں پہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی آفیشیل ٹویٹ سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ جو مردم شماری کر رہے ہیں، یہ مردم شماری میں صرف ان لوگوں کو گن رہے ہیں جن کے شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں۔ یہ پاکستان کی ینگ آبادی یا جن کے آئی ڈی کارڈ نہیں بنے ہوئے، یہ ان کو گن ہی نہیں رہے۔ چلیں ووٹنگ کا تو آپ چھوڑیں گے، کسی کا شناختی کارڈ بنا ہوتا ہے، کسی کا گم ہو جاتا ہے، کسی کا یعنی 18 کے بعد بھی کسی نے بنوایا نہیں ہوتا، تو یہ ان کو کاؤنٹ نہیں کر رہے تاکہ ووٹ میں ہیرا پھیری کر سکیں۔ لیکن جو 18 سے نیچے ان کو کیسے کاؤنٹ نہیں کر رہے؟ کیا ہمارے ملک میں کوئی پلاننگ نہیں ہونی فیوچر میں؟ آپ کو پتا ہے کہ مردم شماری کا اصل مقصد الیکشن نہیں ہوتا، اصل مقصد ہوتا ہے کہ خوراک کی کتنی ضروریات ہیں، ہاؤسنگ کی کتنی ضروریات ہیں، سیوریج کا سسٹم کیسے ہم نے ٹھیک کرنا ہے، تعلیم کیسے دینی ہے، صحت کیسے دینی ہے۔ یہ اگر آئی ڈی کارڈ گن رہے ہیں اور بندوں کو نہیں گن رہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ پاکستان کے لیے نیشنل سیکیورٹی رسک بن چکے ہیں۔ یہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کی یہ ٹویٹ تھی جو بعد میں ڈیلیٹ کی گئی ہے کہ CNIC is mandatory and has been included in the census process on the recommendation of all stakeholders, namely provincial governments۔ کون سی پروونشل گورنمنٹ نے یہ کہا ہے؟ کیا کیئر ٹیکر گورنمنٹ سینسس کروائے گی؟ کسی بھی گورنمنٹ نے جو الیکٹڈ تھی یہ بات نہیں کی ہوگی۔ تو یہ بہت بڑا فراڈ ہو رہا ہے اور قوم کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ سینسس کے نام پہ کون سا کھیل کھیل رہے ہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور عمران خان حکومت میں آتے ہیں تو ایک سینسس دوبارہ کرنا پڑے گا۔ یہ سینسس پہ جو خرچہ ہے یہ سارا ضائع ہوگا، ایک دوبارہ سینسس ہوگا، فری اینڈ فیئر سینسس ہوگا، اور اس سے پتا چلے گا کہ ہماری آبادی کتنی ہے۔ مردم شماری بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کسی بھی ملک کے لیے، پوری پالیسی اس کو دیکھ کے بنتی ہے۔ ہم پچھلے 10 سال سے 22 کروڑ ہی ہیں، اب یہ اس سے بھی کم کرنے جا رہے ہیں خالی شناختی کارڈ گن کے۔ تو دعا کریں کہ یہ سازشی ٹولہ یہاں سے ہٹے۔ اور اب میں آپ کو دکھاتا ہوں جن کو ہماری نظر آج ہم نظر نہیں آتے، وہ ہمیں آج پہچانتے نہیں، شاید انہیں میرا نام بھی نہ پتا ہو، لیکن اس وقت یہ کہتے تھے کہ راجہ ریاض جو کام تم کر رہے ہو پاکستان میں سنہری تاریخ لکھی جائے گی۔ پاکستان کی تاریخ اس بات کو بھول نہیں سکتی کہ عمران خان جیسے ظالم کے سامنے آپ کلمہ حق کہہ رہے ہیں۔ آج ہمیں نہیں پہچانتے تو کوئی بات نہیں، اسی طرح ہوتا ہے۔ جو ہم نے کام کیا اس کی وجہ سے آج یہ جھنڈے لگا کے پھر رہے ہیں، اس کی وجہ سے آج انہوں نے جیلوں میں ہونا تھا، آج انہوں نے جیلوں کے چکیوں میں بیٹھا ہونا تھا، لیکن ہماری وجہ سے آج یہ وزارتوں کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ یہ ناظرین آپ نے دیکھ لیا، یہ ہوتا ہے غداروں اور ٹریٹرز کا انجام۔ میں آپ کو بتاتا تھا کہ چنگیز خان بھی غداروں سے کام لیتا تھا، لیکن بعد میں ان کے بھی سر قلم کر دیا کرتا تھا، وہ غداروں پہ ٹرسٹ نہیں کرتا تھا۔ یہ پوری دنیا کا اصول ہے کہ غداروں سے کام لیا جاتا ہے لیکن اس کے بعد انہیں ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ان کو ٹکٹ نہیں ملیں گے اگر الیکشن ہوتے ہیں تو۔ یہ سب لوگ اب کسی گنتی میں بھی نہیں رہے۔ آزاد کو اس بار ووٹ پڑنا نہیں ہے، اس بار صرف پارٹی کو ووٹ پڑنا ہے۔ میں آج آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آزاد کو جو ووٹ پڑے گا، نمبر 1 وہ جائے گا نون لیگ کو یا پی ڈی ایم کی جماعتوں کو، تو آپ آزاد کو دیکھ کے اپنا ویسی گناہ بے لذت کر رہے ہیں۔ نمبر 2، آزاد کو اگر آپ ووٹ دیتے ہیں تو آپ خود یہ ماحول فراہم کر رہے ہیں جس میں وہ اپنا ووٹ بیچیں۔ آپ نے یہ ماحول روکنا ہے
کسی آزاد کو ووٹ نہ دیں، کیونکہ آرٹیکل 63A کا جو فیصلہ آ گیا ہے اس کے بعد کوئی بھی بندہ لوٹا نہیں بن سکتا آپ الیکشن کے بعد. صرف آزاد لوگ اپنی قیمت لگوا کے پارٹیوں میں شامل ہو سکتے ہیں الیکشن جیتنے کے بعد. آزاد کا رستہ آپ نے روکنا ہے تو پھر یہ ملک کی جمہوریت کے لیے ایک زبردست خوشائند بات ہوگی. اس بار ایک بھی آزاد امیدوار اسمبلی میں نہ پہنچے، یہ آپ نے کرنا ہے اور کر کے دکھانا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.